بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا یہاں پر بھرتی آئی جس میں ہم نے پارٹیسپیٹ کیا. اس میں سب سے بڑی بات یہ کہ ہم یہاں سے تو باہر تو جا نہیں سکتے, ہمارے لیے اگر لوکل ایریا میں اگر ایسی بھرتی ہوگی بہت سارے نوجوان ہیں جو اس میں حصہ لیتے ہیں اور کامیاب ہوتے ہیں. ہم نے یہاں پر جیسا ابھی ایکسلنٹ کیا اور ہم چاہیں گے کہ آگے بھی ہم آگے بہت اچھا بہتر کر کے دکھائیں, کیونکہ آرمی میں جا کے ہمیں یہ کہ ہم وہاں سے آفیسرس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اگر ہم نے لیکن پہلے اسٹارٹ نیچے سے کرنی ہے, اگر سیڑھی پہ اوپر چڑھنا ہے لیکن شروعات نیچے سے کرنی ہے, اس لیے ہم نے ابھی پہلا قدم رکھے ہیں اس ٹیریٹوریل آرمی میں, اور ہم یہی میری خواہش ہے کہ میں اس میں جا کے آگے آرمی کے آفیسرس کے لیے بھی جوائن کروں.